شفیق صاحب جن کا تعلق کراچی سے ہے، انہوں نے سوال پوچھا ہے کہ کیا موجودہ حالات میں ماسک پہن کر نماز پڑھنا جائز ہے یا نہیں؟ فقہا اکرام نے اس بات کی تصریح فرمائی ہے کہ نماز کی حالت میں چہرے کو اور ناک منہ وغیرہ کو ڈھانکنا، کسی کپڑے میں لپیٹنا مکروہ تحریمی ہے، البتہ اگر کوئی عذر ہو پھر اپنے چہرے کو کپڑے سے لپیٹنا اور ماسک پہننا جائز ہے۔ موجودہ حالات میں احتیاطی تدابیر کے بنا پر وائرس سے بچاؤ کے لیے ماسک پہن کر نماز پڑھنا بلا کراہت جائز ہے۔